جی ویورز، میرے ساتھ موجود ہیں مراد بھائی، اور رات کو ان کے گھر ایک وقوع ہوا ہے، ان کا تعلق کٹھائی سے ہے، باقی ان کی کہانی جانتے ہیں انہی کی زبانی. السلام علیکم مراد بھائی. وعلیکم السلام جی. مراد بھائی، یہ کیا سلسلہ ہوا ہے اور کس ٹائم ہوا ہے، ذرا پوری تفصیل بتائیے. 2 بجے بجلی جاتی ہے، 2 بجے سے لے کر 3:30 بجے تک یہ وقوع ہوا ہے. یہ آدمی اندر آیا ہے تو اس نے نقاب پوش پہنا ہوا تھا، تو پہلے میرے دونوں کپڑوں کی تلاشی کی، اس کے بعد میری نیو اس کو مارا ہے، اس کو کہا کہ مال دو، کدھر مال تمہارا کدھر ہے، اس کو مارنا پیٹے کی انہوں نے شور کیا، ساتھ دوسری میری بچی تھی، پھر اس کی میری گت مکند ہو گئی، ہم آپس میں تھے تو میری اس نے پستول نکالا مجھے جان سے مارنے کے لیے، تو وہ میگزین نیچے گر گئی، تو اس سے 4 رونی گر گئے، پولیس کے والے ہم نے کر دیے ہیں، تو پستول اس کے پاس تھا، پھر اس نے میرے سر میں ایک دفعہ پستول کے دوسرا تیسرا وار کی، میں بے ہوش ہو گیا ہوں، تو پھر میری بچیوں نے اس کی شناخت کر دی ہے، پھر اس کے بعد یہ باہر کی کونڈی کھول کے بھائی کی دیوار ٹپ کے تو چلے گئے، وہاں سے نیچے راستے میں بوٹ لگے ہوئے نشان، تو وہ رضیے کے مکان پر چڑھ کے پھر آگے چلا گیا باہر گئے، تو پولیس بر موقع پولیس کو رپورٹ کی ہے، پولیس نے اچھا تعاون کیا، موقع پر آئے پولیس میں سے چوتھا لیاقت شاہ نے بھی، یوسف خان نے بھی، اور اشرف کیا نام ہے اشرف خان نے بھی اچھا کردار ادا کیا ہے، اچھا انہوں نے دے دیا، مزید کاروائی پولیس نے شروع کر دی ہے، اور پولیس نے اچھی کاروائی کی ہے، اچھا ہمارے ساتھ کردار. اچھا، یہ جو آپ کے سر میں یہ چوٹیں لگی ہیں، یہ اس نے مارا ہے، یہ اس نے 3 دفعہ پسٹل کے بٹ سے مجھے مارا ہے، جو زخم ہوئے اور ڈاکٹری ملازم باقاعدہ ٹانکے لگے ہوئے ہیں، آج اس کا ایکس رے بھی نکالا ہے، وہ بھی رپورٹ آ جائے گا. تو ٹانکے کتنے لگے ہیں؟ ٹانکے تو ابھی رپورٹ میں انہوں نے لکھے ہوں گے جتنے لگے ہوں گے. فریکچر بھی ہوا ہے؟ ہاں فریکچر ہوا ہے، انہوں نے اقدام داخل، وہ قتل جو چوری کا اقدام ہے وہ 457 وہ بھی لگ جائے گا، اس کے بعد 337(2) بھی لگے گا، تو مزید جو ہے یہ میڈیکل رپورٹ کے بعد 306 بھی لگے گا. السلام علیکم ورز، صبح صبح چونکہ کٹھائی میں ایک واردات ہوئی ہے، اور جن کے ہاں واردات ہوئی ہے وہ بھائی مراد بیگ صاحب، مراد بیگ دنولی صاحب میرے ساتھ کھڑے ہیں، ان سے جانیں گے کہ یہ کیا وقوع ہے اور اس کے بعد کیا کیا کارروائی ابھی تک ہوئی ہے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. یہ وقوع جو ہے تقریباً 3 بجے کا ٹائم تھا جب اس وقوع کے اوپر میں پہنچا، اور میں نے اپنے بھائی کو خون میں لگ پک دیکھا. اچھا. اور وہاں سے اٹھایا، اور بھائی کا نام بتائیے؟ مراد خان. مراد خان. ہاں، تو اس کو وہاں سے اٹھایا، میں نے تھانے میں آیا، تھانے میں مقامی پولیس کے سامنے خون سے لت پت تھا، اور وہاں پر میں نے پرچہ کرایا، پرچہ کرانے کے بعد پھر میں اس کو سول اسپتال چار باغ لے گیا. چار باغ میں اس کے سر کے اوپر چوٹیں آئی ہوئی تھیں، اور 3 ضرب تھی، اور ایک جو شدید تھی جس میں 3 ٹانکے لگے اور دوسرے میں 2. اور وہاں سے پھر ساتھ ہی جہاں سے پولیس والے کو میں لے گیا تھا واپسی پر، وہاں کا جو کنسرننگ افسر تھا اس سے تمام معلومات حاصل کرنے کے بعد میں ان کو ساتھ لا کر یہاں چھوڑ گیا، اور یہاں سے تفتیشی افسر کا کام تھا بعد میں موقع محل پر جا کر تفتیش کرے، اس سے بعد میں اپنے گھر چلا گیا اور وہاں انتظار کیا. اس کے بعد یوسف صاحب آ گئے، وہاں پر تفتیشی افسر آ گئی، اور اس کے بعد انویسٹیگیشن والے آ گئے اور فنگر پرنٹ والے آ گئے، سب نے اپنی اپنی جگہ پر اپنا کام بڑے اچھے خوشی سے کیا. یعنی آپ کا کہنا یہ ہے کہ پولیس نے آپ کی درخواست پہ اپنی کارروائی شروع کر دی؟ بہت اچھی شروع ہوئی.